बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन इकराम, एक औरत की तबाही उस वक्त शुरू हो जाती है जब वो अल्लाह तबारक व तआला की 3 नाफरमानियां करती है, 3 गुनाह करती है। आखिर वो कौन से 3 गुनाह हैं जो औरत को बर्बादी की तरफ ले जाते हैं और जो औरत को बर्बाद करने का जरिया बनते हैं? आखिर वो कौन से 3 गुनाह हैं? तो जान लीजिए कि ये 3 गुनाह ऐसे हैं जो आज की औरत बड़े ही शौक से सरंजाम दे रही है। नाज़रीन इकराम, सबसे पहला गुनाह है औरत की नाफरमानी करना। याद रखें कि शौहर की नाफरमानी अल्लाह ताला की फरमाबरदारी पर पानी फेर देती है, कबूलियत के दरवाजे औरत के लिए बंद कर देती है। एक इंसान की तबाही उस वक्त शुरू हो जाती है जब उसके लिए रहमत के दरवाजे बंद हो जाते हैं और जब उसके लिए बरकत के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। याद रहे कि इस्लाम में औरत को शौहर की मुकम्मल फरमाबरदारी का हुक्म दिया गया है। अगर इस्लाम में एक शौहर अपनी बीवी को किसी बात से मना कर दे तो बीवी के लिए अपने शौहर की बात मानना लाजिम है और ये फर्ज है। अगर नहीं मानेगी तो गुनाहगार होगी। एक सहाबी रजी अल्लाह तआला अन्हु किसी लंबे सफर के लिए रवाना हो रहे थे, तो सफर पर जाने से पहले उसने अपनी बीवी को जरूरत का सारा सामान मुहैया किया और जाने से पहले अपनी बीवी से कहा कि जब तक मैं अपने काम से वापस ना आ जाऊं, अपने सफर से वापस ना आ जाऊं, तब तक तुमने अपने घर से बाहर एक कदम भी नहीं रखना, कहीं भी नहीं जाना। जरूरत और खाने पीने का तमाम सामान और अशिया बीवी के हवाले करके वो घर से रवाना हो गया। ये कहकर शौहर अपने सफर पर रवाना हो गया। कुछ दिन के बाद उस औरत को पता चला कि उसका बाप बीमार हो गया है और बाप की देखभाल करने के लिए बाप के पास जाना है। अब उस सहाबिया और शौहर की फरमाबरदार औरत ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक पैगाम भिजवाया और कहा कि या रसूल अल्लाह, मेरा बाप बीमार है और जिंदगी और मौत की जंग लड़ रहा है, जबकि मेरे शौहर ने सफर पर जाते वक्त कहा था कि जब तक मैं ना आऊं तूने घर से कदम बाहर नहीं रखना, मेरी नाफरमानी नहीं करनी। मेरे आका, मुझे बताइए कि अब मैं क्या करूं? मेरा बाप बीमार है और जिंदगी और मौत की कशमकश में है। मेरे करीम नबी ने फरमाया, ऐसा करो, अपने शौहर की फरमाबरदारी करो, यही तुम्हारे हक में बेहतर है। चुनांचे बीवी अपने शौहर की फरमाबरदारी करते हुए बाप की अयादत के लिए ना गई। अब मजीद कुछ वक्त के बाद पता चला कि बाप फौत हो गया। बाप अल्लाह को प्यारा हो गया। अब फिर से सोचने लगे कि अब मैं क्या करूं? बाहर जाती हूं तो शौहर की नाफरमानी होती है, उधर बाप के घर में बाप की मैयत पड़ी है। उस औरत ने फिर से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक पैगाम भिजवाया। कहा, या रसूल अल्लाह, मेरा बाप फौत हो चुका है, आप मुझे इजाजत दीजिए कि मैं अपने बाप का चेहरा देखने के लिए जाऊं, आखिरी बार अपने वालिद की शक्ल देख सकूं और आखिरी दीदार कर सकूं। मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने शौहर की फरमाबरदारी करो, यही तुम्हारे हक में बेहतर है, क्योंकि तुम्हारा शौहर जो कहकर गया था कि मेरे बगैर घर से बाहर नहीं निकलना, तो अपने शौहर की फरमाबरदारी करो। ऐ मेरी मोहतरम खवातीन इस्लाम, सुन लो कि ये सहाबिया औरत अपने घर पर ही रही। बाप बीमार हो गया, नहीं गई, बाप फौत हो गया, लेकिन ये औरत नहीं गई और बाप के मर जाने पर भी अपने शौहर की नाफरमानी नहीं की। कुछ दिन के बाद शौहर भी सफर से वापस लौट आया और ये दोनों मियाँ बीवी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास औरत के बाप की मगफिरत के लिए दुआ करवाने गए। अल्लाह अल्लाह, जब हमारे करीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस औरत को देखा तो फरमाया, मुबारक हो, ऐ बेटी, मुबारक हो तुझे कि जो तूने अपने शौहर की फरमाबरदारी की है। जो तुझे तेरे शौहर ने कहा था कि मेरे बगैर अपने घर से बाहर नहीं निकलना, और तूने अपने शौहर की फरमाबरदारी की है, तो तेरी इस फरमाबरदारी के सदके से अल्लाह तबारक व तआला ने तेरे बाप की बख्शिश कर दी है। अल्लाह अकबर, अल्लाह ने तेरे बाप को मुआफ फरमा दिया है, तेरे बाप को बख्श दिया है, और यह सब तेरी उस फरमाबरदारी की वजह से हुआ है। तो देख लीजिए कि शौहर की फरमाबरदारी का मुकाम यह है कि बाप की बख्शिश का जरिया बन गया। लिहाजा जो औरतें अपने शौहरों की नाफरमानियां करती हैं वो अल्लाह तबारक व तआला की रहमतों से दूर हो जाती हैं और अल्लाह की गजब का निशाना बनती हैं। औरत की बर्बादी की दूसरी वजह यह है कि जब वो अपने शौहर के सामने उसकी माँ के खिलाफ ऐसे ऐसे जुमले बोलती है और ऐसी ऐसी बातें करती है जो बेटे को माँ से दूर कर दे, यानी जो जुमले बेटे के दिल में उसकी माँ के लिए नफरत पैदा करने का सबब बनते हैं, तो बेटे के दिल में उसकी माँ के लिए नफरत पैदा करने वाले जुमले बीवी की बर्बादी का सबब बनते हैं। हजरत सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम कहीं जा रहे थे, जाते जाते आपका गुजर एक कब्रिस्तान से हुआ और आपने देखा कि एक औरत है जो कब्र के सरहाने बैठी ज़ारो कतार रो रही है, चीखो पुकार कर रही है।
حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام اس عورت کے قریب آئے اور پوچھا، اے عورت تو کون ہے اور کس کی قبر پہ بیٹھ کے رو رہی ہے؟ عورت نے بتایا کہ یہ قبر میری بیٹی کی قبر ہے۔ میری بیٹی نوجوان تھی، ابھی 1 سال بھی اس کی شادی کو نہیں ہوا تھا کہ موت کی گرفت میں آ کر، موت کی آگوش میں آ کر قبر کی اندھیری کوٹری میں جا سوئی۔ میرا کوئی عزیز رشتہ دار نہیں ہے اور میرے ماں باپ کب کے فوت ہو گئے ہیں۔ میں بھی اپنے گھر میں اکلوتی تھی اور میری ایک ہی بیٹی تھی۔ اللہ نے میری بیٹی کو موت دے دی ہے اور اب میں بھی رو رو کے اللہ سے موت مانگ رہی ہوں کہ یا اللہ مجھے بھی میری بیٹی کے ساتھ سلا دے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے عورت، اگر تیری بیٹی قبر سے صحیح سلامت باہر نکل جائے اور تو اپنی بیٹی کے حال سے آگاہ بھی ہو جائے تو پھر تو صبر کر لے گی نا، اور پھر تو واپس اپنے گھر چلی جائے گی۔ عورت کہنے لگی، اے حضرت، مجھے اپنی بیٹی کی اس قبر پر بیٹھ کر روتے روتے 6 سال کا عرصہ گزر چکا ہے۔ اگر میری بیٹی مجھے اپنے حال سے آگاہ کر دیتی ہے تو میں صبر کر جاؤں گی اور واپس اپنے گھر میں چلی جاؤں گی۔ حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے 2 رکعت نماز ادا کی اور پھر اس قبر کے سرہانے کھڑے ہو کر آواز دی، اے فلاں عورت، اللہ کے حکم سے زندہ ہو کر قبر سے باہر نکلا۔ آپ نے ایک بار آواز دی لیکن وہ لڑکی قبر سے باہر نہیں نکلی۔ پھر آپ نے دوسری بار آواز دی، دوسری بار بھی یہ لڑکی قبر سے باہر نہیں نکلی۔ پھر تیسری بار آپ نے آواز دی، اے فلاں عورت، اللہ کے حکم سے زندہ ہو کر قبر سے باہر نکلا اور ہمیں اپنے حال سے آگاہ کر کہ تو قبر میں کس طرح کی زندگی گزار رہی ہے، کس طرح کے شب و روز گزر رہے ہیں۔ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب بھی قبرستان جاتے تو آپ اتنا روتے کہ ہچکی بند جاتی اور آپ کے ہوش و حواس جاتے رہتے اور آپ بے ہوش ہو جاتے۔ تو ایک دن کسی نے پوچھ ہی لیا کہ حضرت، آپ جب موت کا ذکر کرتے ہیں تو اس وقت تو آپ نہیں روتے، لیکن جب قبرستان جاتے ہیں تو اس قدر کیوں روتے ہیں؟ تو حضرت سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے بندے، میں جب بھی قبرستان جاتا ہوں تو مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وہ فرمان یاد آ جاتا ہے کہ قبر آخرت کی منزلوں میں سے سب سے پہلی منزل ہے۔ اگر یہاں سے نجات مل گئی تو آخرت کے سارے مراحل آسان ہو جائیں گے، اور اگر یہاں سے نجات نہ ملی تو بعد کے سارے مراحل دشوار ہو جائیں گے۔ ناظرین کرام، قبر آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل ہے، اس لیے جب بھی قبر میں جانا تو آخرت کے لیے کچھ اکٹھا کر کے جانا۔ قبر میں اندھیرا ہی اندھیرا ہے، روشنی لے کے جانا۔ قبر میں کیڑے اور مکوڑے ہیں، حفاظتی اقدامات لے کر جانا۔ حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے جب تیسری مرتبہ آواز دی، اے فلاں عورت، اللہ کے حکم سے زندہ ہو کر قبر سے باہر آ جا، قبر سے باہر نکلا اور ہمیں اپنے حال سے آگاہ کر، تو ایک دم سے قبر پھٹی اور اپنے سر سے، اپنے جسم سے مٹی جھاڑتے ہوئے ایک لڑکی قبر سے باہر نکلی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ اس کی آنکھوں کی پتلیاں سفید ہو چکی تھیں، اس کے سر کے بال سفید ہو چکے تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے سب سے پہلے پوچھا کہ اے عورت، تو میری پہلی آواز پر قبر سے باہر کیوں نہ نکلی؟ کہنے لگی، حضرت، جب آپ نے مجھے پہلی آواز دی تو ایک فرشتہ آسمان سے اترا اور اس نے میری ٹوٹی پھوٹی ہڈیوں کو جوڑا، میرے اعضاء کو جوڑا۔ جب آپ نے دوسری بار مجھے آواز دی تو اس فرشتے نے میرے اندر روح پھونکی اور میرے کانوں نے سننا شروع کیا، اور جب آپ نے مجھے تیسری بار آواز دی تو ایک دم سے میں دہشت کے مارے ڈر گئی، اس قدر ڈری کہ میرے سر کے بال اور آنکھوں کی پتلیاں سفید ہو گئیں، یہ سوچ کر کہ کہیں یہ قیامت کی آواز تو نہیں ہے، کہیں یہ سور پھونکنے کی آواز تو نہیں ہے۔ بس قیامت کا ڈر تھا کہ میرے بال سفید ہو گئے۔ اس کے بعد وہ لڑکی اپنی روتی ہوئی ماں سے مخاطب ہوئی اور کہنے لگی کہ ماں، تو نے دوسری بار مجھے موت کی شدت سہنے پر مجبور کیا۔ ماں نے کہا کہ بیٹی، مجھے اتنا بتا دے کہ موت کے بعد قبر کی زندگی کیسے گزر رہی ہے۔ لڑکی نے روتے ہوئے کہا کہ میری ماں، میں نے زندگی میں صرف ایک گناہ کیا تھا اور اس گناہ نے میری قبر کو جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا بنا دیا ہے۔ ماں نے پوچھا تو بیٹی نے بتایا کہ جب تو نے میری شادی کی تو میں یہ چاہتی تھی کہ اپنے شوہر کو اس کی ماں سے جدا کر دوں۔ میں نے غیبت کرنا شروع کی اور پھر غیبت اور چغلی کے ذریعے سے میں نے اپنے شوہر کے دل میں اس کی ماں کے لیے نفرت پیدا کر دی۔ میرا شوہر میری باتوں میں آ کر اپنی ماں سے دور ہو بیٹھا۔ اب وہ ماں روتی تھی اور مجھے بد دعائیں دیتی تھی کہ او بدبخت، تیرے آنے سے میرا بیٹا مجھ سے جدا ہو گیا۔ ناظرین کرام، یہ بہت بڑا گناہ ہے اور اس گناہ نے نہ جانے آج تک کتنی عورتوں کی قبروں کو جہنم بنا دیا ہے۔ لہذا اے خواتین اسلام، اگر تم چاہتی ہو کہ آخرت کا سفر آسان رہے، قبر کی منزل آسان رہے، تو کبھی کسی بھی بیٹے کو اس کی ماں سے جدا مت کرنا، ماں کی جھولی کو خالی نہ کرنا، بیٹے کے دل میں ماں کے لیے نفرت نہ پیدا کرنا۔ حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں
کہ 3 گناہ ایسے ہیں جو ایک عورت کو بربادی کی طرف لے جاتے ہیں، عورت کی بربادی کا سبب بنتے ہیں۔ پہلا گناہ شوہر کی نافرمانی ہے، دوسرا گناہ غیبت اور چغلی کے ذریعے سے ایک بیٹے کو ماں سے جدا کر دینا ہے، جبکہ تیسرا گناہ یہ ہے کہ عورت اپنے شوہر سے بار بار یہ کہے کہ آپ تو مجھے پسند ہی نہیں تھے، میرے ماں باپ نے میری شادی آپ کے ساتھ زبردستی کی ہے۔ تو ایسا کہنے والی عورت بھی اپنا ٹھکانہ جہنم کے گڑھوں میں بنا بیٹھتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں ان تمام گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔